हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है बिलाल और आप देख रहे हैं बिलाल इंटरटेनमेंट। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, क्या जिन्नात भी रोज़े रखते हैं? क्या इनमें भी मुसलमान होते हैं? और क्या वो भी हमारी तरह अल्लाह ताला की इबादत करते हैं या इनकी इबादत हमसे मुख्तलिफ होती हैं? आया क्या इनमें भी ईद का चाँद नज़र आता है और वो उसे देखकर अपनी ईद मनाते हैं? आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि जब अल्लाह ताला ने इंसान की तख्लीक की तो उसने अपने फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि इसे सजदा करो। सब फ़रिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, सिवाय इब्लीस को छोड़कर, जो कि इस वक्त फ़रिश्तों का सरदार था। इसने सजदा करने से इनकार कर दिया और कहने लगा, मैं आग का बना हूँ, ये इंसान मिट्टी का बना है, भला मैं इसे सजदा क्यों करूँ? नाजरीन, इस पर मैं आपको बताता चलूँ कि जैसा कि हम सब जानते हैं कि फ़रिश्ते अल्लाह के नूर से बने हैं जो कि पाक होते हैं, जबकि शैतान यानी इब्लीस आग से बना है, क्योंकि इब्लीस एक फ़रिश्ता नहीं है बल्कि ये एक जिन है। अब बहुत से दोस्तों के दिलों में ये सवाल होगा कि अगर शैतान जिन है तो ये फ़रिश्तों का सरदार कैसे बना और अल्लाह ताला ने इसे फ़रिश्तों का हाकिम क्यों बनाया? दोस्तों, हमारे रब की ज़ात बड़ी बाबरकत है और बड़ी पाक है, और ये हम इंसानों की तरह ज़ात और नस्ल नहीं देखती बल्कि इसका इखलाक और अमाल देखती है। और आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से पहले इब्लीस ने अल्लाह ताला को अपनी इबादत से राज़ी कर लिया था, जिस पर खुदा ने इसको फ़रिश्तों की सरदारी से नवाजा था। लेकिन जब इब्लीस ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार किया तो खुदा ने उससे ये ओहदा लेकर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को फ़रिश्तों का सरदार बना दिया और इब्लीस को जन्नत से भी बेदखल कर दिया। क्योंकि ये सब आदम अलैहिस्सलाम की वजह से हुआ था, इसलिए ये इंसानों का दुश्मन बन गया। खुद को जन्नत से निकलता देख ये तैश में आ गया और इसने आदम अलैहिस्सलाम को ललकारा कि मैं इसके रास्ते में आऊँगा और इसे गुमराह करूँगा, जिस पर अल्लाह ताला ने इसे मोहलत दी और कहा कि जा, तुझे आज़ादी दी, तू जो चाहे वो कर, मगर हाँ, जो मेरे बंदे होंगे वो तेरे कहे में नहीं आएंगे। इब्लीस के इस रद्द अमल पर बहुत से जिन्नात ने इसकी तायद की कि इसने ठीक किया है, और बहुत सौ ने इसकी मुखालफत की कि इसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। जिन जिन्नात ने इसकी तायद की थी वो शयातीन बने, और जिन्होंने इसकी मुखालफत की वो अरवाह कहलाए, यानी नेक जिन। उस दिन से ही इनमें दो गिरोह बन गए, एक अच्छे जिन और एक बुरे जिन। कुरान पाक में भी हमें मुख्तलिफ मकामात पर जिन्नात का तज़किरा मिलता है, और इनके मुतल्लिक कुरान पाक में एक सूरा भी मौजूद है जिसे सूरह जिन कहा जाता है। ये इस बात की दलालत और ज़िंदा सबूत है कि जिन्नात अकल, फ़हम व फरासत वाली एक ज़िंदा बासलाहियत मखलूक है, और ये अपनी मर्ज़ी से खैर व शर में तमीज़ करके कोई भी रास्ता इख्तियार कर सकती है। जैसे कि हम इंसानों में भी है कि कुछ अच्छे और कुछ बुरे लोग होते हैं, ठीक इसी तरह इनमें भी अच्छे जिन और बुरे जिन होते हैं। और इनके मुतल्लिक हमें अहादीस में भी ज़िक्र मिलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिन की 3 इक़साम होती हैं। पहली किस्म जिन के पर होते हैं और ये हवा में उड़ सकते हैं, लेकिन ये पहले आसमान से ऊपर नहीं जा सकते। दूसरी किस्म जो कि जानवरों की शक्ल में होती है, जैसे कि सांप और कुत्ते की शक्ल में। और तीसरी किस्म जो कि आते जाते रहते हैं, यानी ये एक जगह पर नहीं रहते, इनका एक ठिकाना नहीं होता, और ये कुछ रोज़ एक जगह पर क़याम करने के बाद उस जगह को छोड़कर चले जाते हैं। एक और हदीस मुबारका में भी हमें इनके मुतल्लिक सुनने को मिलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में थे, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चंद सहाबा भी थे। सफ़र के दौरान आपको रफ़ा हाजत हुई और आप सहाबा से थोड़ी दूर तशरीफ़ ले गए। सहाबा कराम ने उसी जगह से शोर गुल की आवाज़ सुनी। जब अल्लाह के रसूल वापस आए तो सहाबा ने इनसे इस शोर पुकार के बारे में पूछा कि ये क्या मामला था, जिस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें बताया कि मुसलमान और काफिर जिन्नों में जगह को लेकर लड़ाई हो रही थी कि कौन कहाँ रहेगा, जिस पर मैंने इन मुसलमान यानी मोमिन जिन्नों को ऊंचे इलाके यानी पहाड़ी इलाके और काफिर जिन्नों को निचले हिस्से यानी समुद्री और वीरानी इलाके दे दिए, जिस पर ये दोनों गिरोह मेरी बात पर राज़ी हो गए और चले गए। नाज़रीन गिरामी, इस हदीस से भी हमें वाज़ेह पता चलता है
کہ ان جنات میں بھی مسلمان اور کافر جن ہوتے ہیں، اور کیا ان میں مسلمان جن ہماری طرح عبادت کرتے اور روزے رکھتے ہیں؟ اس بات کا ثبوت ہمیں قرآن کریم کی اس آیت سے ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے انسانوں اور جنوں کو اپنی عبادت کرنے کے لیے بنایا۔ اس آیت سے واضح ہے کہ یہ بھی ہماری طرح نمازیں پڑھتے اور روزے رکھتے ہیں۔ اور کیا ان میں بھی چاند دیکھ کر روزے رکھنا اور چاند دیکھ کر عید منائی جاتی ہے؟ اس پر میں اپنے دوستوں کو بتاتا چلوں کہ اس عمل کے لیے یہ انسانوں کے ماتحت ہوتے ہیں، یعنی جس دن ہم پہلا روزہ رکھتے ہیں اسی طرح یہ بھی ہمارے ساتھ ہی پہلا روزہ رکھتے ہیں اور ہمارے وقت پر ہی افطار کرتے ہیں، اور جس دن ہماری عید ہوتی ہے اسی دن ان کی بھی عید ہوتی ہے۔ اب کچھ ناظرین کے دل میں یہ سوال آ رہا ہوگا کہ ہمارے ہاں تو کچھ کی عید ایک دن پہلے اور کچھ کی عید اگلے دن ہوتی ہے، اور ہمارے ہاں پاکستان میں تو 3 عیدوں کا ریکارڈ ہے۔ خیر، اس پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ان میں بھی ہماری طرح فرقے ہوتے ہیں اور یہ اپنی جماعت کے تابع ہوتے ہیں۔ ہر فرقہ اپنی جماعت کے کہے پر عمل کرتا ہے، لیکن کچھ معاملات میں خدا نے انہیں انسانوں کا تابع کیا ہے اور یہ اپنے اپنے انسانی فرقے کے متحد ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ ہی اپنی عید کرتے ہیں، اور مسجدوں، مدرسوں اور دیگر انسانی مقامات پر بھی یہ آتے جاتے رہتے ہیں، لیکن ہم انہیں نہیں دیکھ سکتے، البتہ ہم انہیں محسوس کر سکتے ہیں۔ اور کیا ان میں بھی ہماری طرح شادیاں ہوتی ہیں؟ ناظرین، اس پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں جتنی بھی مخلوق بنائی ہیں اسے جوڑوں کی صورت میں بنایا ہے، سوائے فرشتوں اور چند ایک مخلوقات کو چھوڑ کر۔ جنات کو بھی اللہ تعالیٰ نے جوڑوں کی صورت میں بنایا ہے، اور ان میں بھی ہماری طرح شادیاں ہوتی ہیں اور ان کی بھی اولادیں ہوتی ہیں، اور یہ بھی ہماری طرح بوڑھے ہوتے ہیں اور مر جاتے ہیں، اور قیامت کے روز ان کو بھی اٹھایا جائے گا اور ان کا بھی حساب ہوگا۔ لیکن ان میں سے ابلیس یعنی شیطان واحد جن ہے جس کو موت نہیں آتی اور قیامت تک نہیں آئے گی۔ یہ جب بھی برا ہونے لگتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے دوبارہ جوان کر دیا جاتا ہے، اور قیامت تک ایسا ہوتا رہے گا۔ ناظرین، ان جنات کی عمریں ہم سے کہیں زیادہ ہوتی ہیں اور یہ ہزاروں سال جیتے ہیں، اور یہ قد و قامت میں ہم سے کئی گنا بڑے ہوتے ہیں۔ ایک اور حدیث مبارکہ میں ہمیں ان کی خوراک کے بارے میں بھی پتہ چلتا ہے۔ صحابی رسول حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھا کہ ایک سانپ آیا اور اس نے اپنا منہ آپ کے کان کے قریب کر لیا، گویا کہ آپ کے ساتھ کوئی سرگوشی کر رہا ہو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں ٹھیک ہے۔ پھر وہ سانپ چلا گیا، جس پر میں نے آپ سے پوچھا یہ کون تھا اور اس نے آپ سے کیا بات کی؟ جس پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس نے مجھ سے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت سے فرما دیجئے کہ وہ گوبر اور بسیدہ ہڈیوں سے استنجا نہ کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں چیزوں میں ہمارا رزق رکھا ہے۔ جس پر میں نے اس کی بات مان لی۔ دوستو، اسی طرح ایک اور حدیث مبارکہ میں ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہجرت سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے قرب و جوار میں تشریف لے گئے۔ یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے نزدیک ایک لکیر کھینچ دی اور فرمایا کہ جب تک میں تمہارے پاس واپس نہ آ جاؤں کسی سے کوئی گفتگو مت کرنا اور کسی چیز کو دیکھ کر گھبرانا نہ۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے تھوڑی دور جا کر بیٹھ گئے۔ اچانک وہاں کچھ حبشی لوگ آ گئے۔ جب وہ جانے لگے تو میں نے سنا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا گھر بہت دور ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سفر کے لیے کچھ خوراک عنایت فرما دیں۔ جس پر آپ نے انہیں فرمایا کہ گوبر اور ہڈیاں تمہاری غذا ہے، تم جس بھی گوبر کے پاس جاؤ گے وہ خدا کے حکم سے کھجور بن جائے گی، اور جس ہڈی کے پاس جاؤ گے اس پر گوشت آ جائے گا۔ جب وہ سب چلے گئے تو میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ یہ کون لوگ تھے، جس پر آپ نے بتایا کہ یہ نصیبین شہر کے جنات تھے۔ اس حدیث مبارکہ سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کی خوراک میں ہڈیاں اور گوبر شامل ہے۔ تو امید ہے دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو جنات کے بارے میں کافی معلومات حاصل ہوئی ہوگی۔ تو اسی کے ساتھ اپنے دوست بلال کو دیجیے اجازت۔ اگر آپ نئے ہیں تو ہمارے اس چینل بلال انٹرٹینمنٹ کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے گا
تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ میری اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔